मुरादाबाद के मोहल्ला दौलत बाग मठ वाली गली स्थित गुलफाम हुसैन के मकान पर चंद के महीने सफर की 6 तारीख 21 जुलाई 2026 मंगवार को रात 9 बजे से मजलिस ए अजादैर गए मुनाकिद हुई। मजलिस को खिताब फरमाया मौलाना आबिस हसन खाने सोज व सलाम मरसिया ख्वानी आदिल आगवनपुरी व हमनवा रहे निहायत ही सोज व गम के साथ मातम ख्वानी मरसिया ख्वानी नोहा खूनी या हुसैन की सदाओं के साथ मजलिस इख्तिताम पूजीर हुई। मजलिस के बाद मौला की नज़र का एहतमाम किया गया। इस मौके पर बड़ी तादाद में शिया हजरात मौजूद रहे। जन्नत में बड़ा मकाम दिया जाएगा, उनके अमल की हर जज़ा दी जाएगी। यौम यक़ूमु रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़ना लहु रहमान क़ाल सवाबा। जब अल्लाह फैसला सुना रहा होगा, नमाज का फैसला, रोजे का फैसला, हज का फैसला, नेकियों का फैसला, सारे फैसले पर अल्लाह गवाह तलब करेगा। यहाँ पर मलाइका सफ में होंगे। यौम यक़ूमु रूह वल मलाइकतु सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़ना लहु रहमान क़ाल सवाबा। अल्लाह भी चाहेगा कोई तो हो जो हमारे फैसले की तारीफ करने वाला हो। हम तो तुम्हारे बाबा की मोहब्बत को तो समझेंगे जब ये सैयद हुसैन तुम्हारी गोद में आ जाए। अरे चला हुआ दामन पकड़ा, नन्हे नन्हे हाथों को उठाया। ए मेरे बाबा, आपकी मोहब्बत का इम्तिहान है। सरे हुसैन बीबी की गोद में आ गया, मुंह बाबू रख दिया। बाबा, ए बाबा देखते नहीं है कान की लड़े फट गई। बाबा, ए मेरे बाबा, इतने तमाचे लगाए गए कि हमारा अनुसार नीला हो गया। बाबा बस देख आखिर हमारे सरकार में एक ठाकुर था, न रात में सुकून था। अल्लाह अकबर। एक छोटी सी बच्ची इस आलम में कैद खाने में बाबा को ख्वाब में देखा। सारा कैद खाना सन्नाटे में है। बीबी की आवाज गिरिया बुलंद हुआ। जैसे ही आवाज गिरिया बुलंद हुआ, लोगों ने पूछा सकीना क्यों रो रही? कहा मेरा बाबा आया था, मेरा बाबा आया था। जैसे ही ये गिरिया बढ़ा, यजीद मलून के कानों में आवाज, कौन रो रहा था? कहा हुसैन की बेटी अपने बाबा को याद कर रही। अजीजों, दुनिया का दस्तूर यही मर जाए तो आसार मिटा दिए जाते हैं ताकि बेटी बाप को देख करके और उसके चीजों को देख करके रोए नहीं। लेकिन यहाँ दस्तूर अलग है। सकीना को उनके बाबा का कच्चा सर दे दिया गया। रात के सन्नाटे में सकीना को बाबा का सर मिला। सकीना रोते रोते खामोश हो गई। कभी हुक्म नहीं चलता, उठ चुका, बार बार बुढ़िया आवाज दे रही। नहीं, अली ने कह दिया है। अजीज़ान गिरामी, बुढ़िया हमारे साथ। मुनाफिकीन ने अपना समझ लिया। अब दामन जैसे बुजुर्गों की तरह इधर उधर बिखर गए। अब कोई आई वाली ये मतलब आई आसमुद्दीन, आज कल लोगों की मुरादों को पूरा करने, जात पता करने वाले, अमरूदी से बचाने वाले, कलीमुल्लाह बनाने वाले। आज मैंने समझ लिया, जानती है आप मुश्किल से निकाल ना जाए। मुर्दा जिंदा हो गया। ना तो इमाम है, इमाम के साथ बुलाएंगे। इमाम के हुज्जत खुदा है अली, पैगंबर इस्लाम के जिम्मेदार अली। कानून है दीन का, जो इस कानून को अमल करेगा दीन में रहेगा। छुप छुप करके इसी की विलायत को काम करने को दिया गया है। इसमें इख्तिलाफ न डालो।
پہلے تو آپ کا بہت بہت سواگت ہے روزہ پر. حضرت کیا کہنا چاہیں گے عزاداری کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیغمبر اسلام کی حدیث اور مشہور ہے، سبھی جانتے ہیں، ان الحسین مصباح الہدی والسفینۃ النجات، کہ امام حسین ہدایت کے چراغ ہیں، نجات کے سفینہ ہیں. تو اس میں پیغمبر اسلام جیسی عظیم شخصیت نے جب یہ لفظیں استعمال کی ہیں تو اس میں ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو خیال کیا، رعایت کی ہے کہ اس کا معنی کیا ہوگا. رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ حسین ہدایت کا سورج ہیں، رسول اللہ نے یہ نہیں کہا ہدایت کا چاند ہے، بلکہ کہا یہ کہ ہدایت کا چراغ ہیں. کیوں کہا اس لیے کہ سورج ایک ہوتا ہے، ایک سورج سے کئی سورج نہیں بنایا جا سکتا. چاند ایک ہوتا ہے، ایک چاند سے کئی چاند نہیں جلایا جا سکتا، لیکن چراغ سے کئی چراغ ضرور جلائے جا سکتے ہیں. اسی لیے امام حسین علیہ السلام ہدایت کا چراغ ہیں. تو جو چراغ ہدایت آپ نے کربلا میں روشن کیا تھا وہ آج تک جاری و ساری ہے، اور وہی ہدایت کے چراغ کبھی مومنین کی آنکھوں میں آنسو کی شکل میں ہے، کئی مومنین کی زبان پہ یا حسین کی شکل میں ہے، اور کہیں یہ تبرکات اعضا کی صورت میں ہے. اور یہ ایک پیغام ہے کہ رسول اللہ نے جو دین چھوڑا تھا اس کی بقا کی جو ضمانت امام حسین نے لی تو اس کو پورا کیا. اسی لیے امام حسین علیہ السلام نے مدینے سے نکلتے وقت اپنے مقصد کو بیان کر دیا تھا، ان اامر بالمعروف وانہا عن المنکر، میں امر بالمعروف نہیں عن المنکر کے لیے جا رہا ہوں. یعنی دو لفظ میں اگر بات کہی جائے تو جناب محمد حنفیہ سے یہی کہا تھا کہ اب لوگوں نے برائی کو برا کہنا چھوڑ دیا ہے، اب لوگ برائی کو برا بھی نہیں کہتے. لہٰذا امام حسین علیہ السلام نے قربانی اس لیے دی کہ دین میں جو اچھائی ہے اس کو لوگ اچھا سمجھیں اور اس پر عمل کریں، اور جو برا ہے اس کو برا کہیں. اب جس کے دل میں یہ قوت پائی جاتی ہے کہ اپنے معاشرے میں رہ کر کے جھوٹے کو جھوٹا کہہ لے تو کربلائی ہے، برے کو برا کہہ لے تو کربلائی ہے. اگر کوئی کسی کا حق مارتا ہے آپ کی نگاہ میں غلط ہے، اگر آپ اس کو غلط کہہ سکتے ہیں تو آپ حسینی بھی ہیں، کربلائی ہیں. اگر مصلحتاً خاموش ہیں کہ ہمارے تعلقات خراب ہو سکتے، سب کچھ ہو سکتے ہیں، حسینی نہیں ہو سکتے. اس لیے کہ امام حسین نے یہ بتا دیا کہ سامنے چاہے جتنی بڑی سامراجی طاقت ہو، اگر آپ کے ساتھ اللہ ہے تو ہر موڑ پر آپ کو حق بات کہنا بھی ہوگا اور حق تسلیم بھی کرنا ہوگا. یہ کربلا کا عظیم پیغام ہے جو ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے. امام حسین علیہ السلام نے کربلا میں ہر چیز رکھی ہے، بھائی کا پیغام بھی دیا، بیویوں کا میں غلاموں کا پیغام دیا، کنیزوں کو. جس انعامات کے ساتھ اپنے گھر کی خواتین کو سلام کیا اسی اعتبار سے تمام کنیزوں کو سلام کیا. جس اعتبار سے جناب علی اکبر کے لاشے پر گئے اسی اعتبار سے جناب جون کے بھی لاشے پر آئے. تو امام حسین کی بارگاہ میں سب چھوٹا بڑا برابر ہے. ہمیں بھی اپنے معاشرے میں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ سب برابر ہیں. اگر ہم سب حسینی ہیں تو ہم سے نہ کوئی بڑا ہے نہ ہم سے کوئی چھوٹا ہے. پہلے ہم شیعہ ہیں، بعد میں پھر ہم مراد آبادی اور دیگر غیر صورتیں ہیں. تو امام حسین کا بڑا مقصد و پیغام یہی دین کا بھی پیغام ہے. آخری بات امام حسین نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے ساتھ وہی چلے جو دین کے لیے جان دے سکتا ہے. اس لیے کہ ہمارے ساتھ چلنے کا مطلب ہے کہ اللہ سے ملاقات، اور جو اللہ کو پا لے گا اس نے کیا کھویا ہے، اور جس نے اللہ کو کھو دیا اس نے کیا پایا ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.